बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर शहजाद अहमद, जो कि हम्दो नात रिसर्च फाउंडेशन कराची से मुखातिब है। मोहतरम हज़रात, जैसा कि आपके इल्म में है, हम तबसरा कुतुब हम्दो नात इसमें पेश करते हैं, और ये तबसरा जो होता है हमारा मालूमाती तबसरा होता है। आज एक ऐसी अहम किताब पर हम तबसरा पेश कर रहे हैं, शजर ज़ार। ये प्रोफेसर नवेद अहमद आजिज़ की किताब है, और ये शेरी मजमुआ है उनका। मगर इसमें जो ख़ास बात है नात के हवाले से, इसलिए इसका इंतखाब मैंने किया है। और ये ऐसी ख़ास बात है इसमें कि अगर आप इसका मुतालिया फ़रमाएंगे या मेरा तबसरा सुनेंगे तो आपका भी दिल चाहेगा कि आप इस किताब को ज़रूर देखें। ये प्रोफेसर नवेद अहमद आजिज़ पाकपतन में रहते हैं और मेरे पीएचडी के स्टूडेंट हैं। इन्होंने पीएचडी का मकाला मेरी निगरानी में जमा कराया है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में। इंशाल्लाह इन्हें डिग्री अवार्ड होने वाली है और फिर ये डॉक्टर भी हो जाएंगे। अभी एसोसिएट प्रोफेसर हैं ये, और अल्लाह इन्हें मज़ीद तरक्की अता फ़रमाए। इनकी किताब है ये शजर ज़ार, जो कि इनका शेरी मजमुआ है। मगर इसमें इन्होंने एक काम ये दिखाया है और मुझे मजबूर कर दिया कि मैं इनकी हम्दो नात पे आपके सामने गुफ्तगू करूं। वो क्या है कि शजर ज़ार अभी शाया हुआ है 2020 में, और पाकपतन शरीफ से शाया हुआ है। सफ़ात 176 हैं और गज़ल का मजमुआ है। मगर इसमें जो ख़ास बात है वो क्या है कि इसमें गैर मनक़ूत हम्द है उनकी। अच्छा, हम्द कहना एक बहुत अहम मसला है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द कही जाए, कौन कह सकता है। और फिर गैर मनक़ूत कहना जिसमें एक भी नुक्ता ना हो, और ऐसी रवा मनक़बत इन्होंने कही है हम्द में कि जिसे पढ़कर बहुत मज़ा आता है। फिर गैर मनक़ूत नातिया कसीदा। अच्छा, जो आपसे अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि इनका पीएचडी का मकाला जो है उर्दू में नातिया कसीदा निगारी की तहक़ीक़ी व तनक़ीदी जायज़े के हवाले से इनका है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कसीदे के हवाले से इनका तब मौजू जो है वो ज़ोरों पर है। तो गैर मनक़ूत नातिया कसीदा कहा है, और इस कदर सलासत और रवानी से कहा है कि मैं आपसे अर्ज़ नहीं कर सकता। और मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम से उन्वान से एक नातिया गज़ल दर सनत तौशी में कही है, और जिसमें मोहम्मद मीम हे मीम दाल, मुस्तफ़ा मीम स्वाद तोए फ़े, ये सब उसमें इस्तेमाल हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप इनका ये कसीदा देखेंगे, ये गज़ल देखेंगे दर सनत तौशी वाली, तो बहुत आपको मज़ा आएगा। फिर नातिया माहिए, इन्होंने नातिया माहिए कहे हैं, नातिया लोरी कही है, नातिया तरवैनी कही है, नातिया सानेट कही है। कुल 15 नातिया कलाम और एक मनक़बत बाबा फ़रीद गंज शकर इसमें मौजूद है। आप ये देखिए कि इन्होंने ये जितने तहरीकी काम किए हैं, मैं तो बड़े से बड़े शौराए कराम के मजमूए में गज़ल की हैत में नाते देख लेता हूँ, मगर जो इन्होंने हैत के हवाले से इसमें तजर्बे किए हैं, और इतनी गज़ब की, अगर इनकी नातिया तरवैनी देखेंगे तो वो ज़बरदस्त है, नातिया सानेट देखेंगे तो वो ज़बरदस्त है, और फिर नातिया लोरी। हमने अमजद हैदराबादी की लोरी सुनी है, आमना बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहार, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज दरो दीवार नबी जी, अल्लाह अल्लाह अल्लाहू। और मौलाना रियाज़ुद्दीन साहब सोहरवर्दी दामद बरकातुहू रहमतुल्लाह ताला अलैह ने झूलना के हवाले से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लोरी लिखी है। तो ये चीज़ें देखकर मुझे ऐसी मुसर्रत हुई कि बिलाशुबा ये किताब नात की नहीं है, मगर नात की इसमें अहम चीज़ें मौजूद हैं। और जो प्रोफेसर नवेद अहमद आजिज़ साहब हैं, इनका एमफिल जो है, इन्होंने जो एमफिल किया है वो सैयद रियाज़ हुसैन ज़ैदी की नातिया शायरी पे किया है। आप देखिए कैसी खुशनसीबी है। सैयद रियाज़ हुसैन ज़ैदी अल्हम्दुलिल्लाह मारूफ़ नात गो हैं,
اور بڑی کتابیں ہیں ان کی، اور ان کی نعتیہ شاعری پہ ان کا ایم فل کا مقالہ ہے جو پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے، اور وہ شائع ہو چکا ہے۔ اچھا، پھر انہوں نے بہت سارے کام کیے ہیں۔ ان کی تالیف ہے مجھے تیری ضرورت ہے، 2016 میں 20 شعراء کا مختصر تعارف اور کلام شائع ہوا اس میں۔ پھر انہوں نے شمیم گل، حافظ سید لیاقت حسین شمیم قطبی دہلوی کا اردو اور فارسی کلام مرتب کیا۔ یہ ان کا بہت بڑا کام ہے۔ اس کی تدوین نوید احمد عاجز کے حصے میں آئی ہے الحمدللہ۔ سوچ دا پتن 2015 میں 71 شعراء کا تذکرہ ماں کلام کے انہوں نے کیا ہے۔ مکسی قدوں اڈیک 2018 میں پنجابی کلام ہے، اور اظہار کے نام سے کتابی سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہوا ہے جس کے 4 شمارے شائع ہو چکے ہیں، اور الحمدللہ مزید یہ کام تیزی کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اور جو پی ایچ ڈی کا مقالہ ہے وہ آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اردو میں نعتیہ، قصیدہ نگاری، تحقیقی و تنقیدی جائزہ، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ان کا مقالہ جمع ہے، اور انشاءاللہ جب انہیں ڈگری ایوارڈ ہوگی تو آپ ملاحظہ فرمائیں گے کہ ڈاکٹر پروفیسر نوید احمد عاجز صاحب ایک الحمدللہ اتنے نعت کے بڑے خدمت گزار ہیں کہ میں آپ سے عرض نہیں کر سکتا۔ پھر جو سب سے بڑی بات ہے وہ سن لیں آپ کہ نوید احمد کی پہچان کے متعدد حوالے ہیں۔ وہ بیک وقت خوش فکر نعتگو ہیں، اردو پنجابی غزل و نظم کے عمدہ شاعر ہیں، خوبصورت مقالہ نگار ہیں، مدون ہیں، مؤلف ہیں، محقق ہیں، نقاد ہیں، محنتی استاد ہیں، خوش وضع انسان ہیں، تاریخ گو ہیں، اور خوش گفتار ہیں، خوش کردار ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو یہ ہے، اللہ رب العزت نے نعت کے صدقے میں انہیں محاسن پہ ان کی اتنی نظر جاتی ہے، اور معائب بھی ان کی نظر سے پوشیدہ نہیں رہتے۔ تو ایک نقاد کی جو خصوصیت ہونی چاہیے اللہ رب العزت نے وہ انہیں عطا کی ہے۔ پھر یہ ہے کہ ان کی جو تحقیقی فکر ہے، یہ جب تک مطمئن نہیں ہو جاتے، جب تک اس کے بارے میں پوری معلومات حاصل نہیں کر لیتے، تو الحمدللہ ان کا دل نہیں بھرتا، یہ اس کام کو آگے نہیں جانے دیتے۔ اور بڑی مسرت کے ساتھ میں یہ باتیں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ 2 نعتیہ قصیدوں کے اور ایک حمدیہ قصیدے کا انہوں نے ایسا جامع انتخاب مرتب کیا ہوا ہے جو انشاءاللہ ان کے پی ایچ ڈی مقالے کے بعد وہ تینوں کتابیں شائع ہوں گی۔ اور نعتیہ قصیدے کی روایت دم توڑ رہی تھی۔ اب قصیدے کوئی نہیں لکھتا، مگر ان کے کام کرنے سے چاروں طرف لوگوں نے قصیدے لکھنے شروع کر دیے۔ کچھ رابطے انہوں نے کیے، کچھ رابطے میں نے کیے، کچھ لوگوں کو میں نے تیار کیا، تو الحمدللہ بہت سارے قصیدے انہیں میرے توسط سے بھی ملے، اور انہوں نے از خود بہت کوشش کی ہے۔ یہ کتابی آدمی ہیں، اور الحمدللہ جس طور پہ یہ پاک پتن شریف میں خدمات انجام دے رہے ہیں، اچھا یہ ادب کی بھی خدمات انجام دے رہے ہیں، غزل کی بھی خدمات انجام دے رہے ہیں، مگر جو نعتیہ خدمات ہیں ان کی وہ بے بہا ہیں، بے حساب ہیں، اور ان کے تذکرے بڑے جامع ہوتے ہیں، بڑے مدلل ہوتے ہیں، اور بالکل توضیح کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اس میں یہ استنباط کرتے ہیں، استدلال کرتے ہیں، کسی بات کو سرسری نہیں لیتے۔ تو پروفیسر نوید احمد عاجز صاحب کو میں سلام پیش کرتا ہوں اور خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ اتنی کم عمری میں انہوں نے اتنے زیادہ کام کر لیے ہیں کہ مجھے دیکھ کر انہیں دیکھ کر مجھے رشک آتا ہے ان پر۔ اللہ رب العزت انہیں سلامتی والی زندگی عطا فرمائے، اور مزید انہیں کام کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میری تو درخواست یہ ہے کہ وہ نعتیہ ادب کے لیے اتنے موزوں ہیں کہ وہ جو ان کے تذکرے ابھی پڑے ہوئے ہیں، باقی ہیں، جس پہ ان کی توجہ تک نہیں ہے۔ ساہیوال کے نعت گو انہوں نے ایک ایسا تذکرہ لکھا ہے کہ جس میں مضافات کے سارے شاعروں کو اور اہم شاعروں کو جمع کیا ہے۔ اللہ رب العزت اپنے حبیب کے صدقے میں انہیں ہمت و قوت عطا فرمائے۔ اور ان کے والد کا تعلق جو ہے درس و تدریس سے ہے، یہ پورا گھرانہ درس و تدریس سے متعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے والدین کو سلامت رکھے، اور نوید احمد عاجز صاحب کو ہمت و قوت عطا فرمائے اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے۔ اپنے میزبان ڈاکٹر شہزاد احمد کو اجازت دیجیے، آئندہ کسی نئی کتاب کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ السلام علیکم۔